बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दो तीन चीज़ें आज फिर आपके सामने। एक तो पीपल्स पार्टी के साथ जो एक बड़ा फड्डा होने जा रहा था वो टल गया है। उसकी हकीकत और उसके अंदर की कहानी जो है वो आपको बताएंगे कि किस तरह जो है वो निगरान हुकूमत शहबाज शरीफ को फंसाना चाहती थी, लेकर वो हकीकत सामने आने की वजह से वो जो फड्डा है वो टल गया। दूसरा, आपको बताएंगे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें नहीं मिली और पेशावर हाई कोर्ट ने भी इनकी जो दरख्वास्त है वो रिजेक्ट कर दी। उसकी भी आपको तफसील बताएंगे। और तीसरी बात, तमाम तर मफाहमती कोशिशों के बावजूद तहरीक इंसाफ वाले मुज़ाहमत का रास्ता ही इख्तियार करने जा रहे हैं। और आज जो साबिक स्पीकर हैं असद कैसर, उन्होंने खुली धमकियां दी हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी और इस इत्तेहादी हुकूमत को भी। और ये कहा है पार्लियामेंट में खड़े होकर कि अब दमादम मस्त कलंदर होगा, अब हम इनसे और इदारों के सामने मुज़ाहमत करके दिखाएंगे। अब हम मजम्मत नहीं करेंगे, अब हम मुज़ाहमत करेंगे। तो ये उनका जो नुक्ता नज़र है वो आपको उनके आने वाले जो अज़ाइम हैं उसको भी ज़ाहिर करता है। सबसे पहले तो ये कि चेयरमैन इंडस रिवर सिस्टम अथॉरिटी ग्रेड 22 के एक रिटायर्ड ऑफिसर थे ज़फ़र महमूद, उनको लगाया गया परसों 12 तारीख को। जैसे ही नोटिफिकेशन निकला, सिंध हुकूमत सरापा एहतजाज बन गई और कहा कि जो ज़फ़र महमूद हैं ये कालाबाग डैम के चूँकि हामी हैं, मुतनाज़ ऑफिसर हैं, सिंध के ख़िलाफ़ हैं, तो हम इसको नहीं मानते। और दूसरा, उन्होंने कहा कि इरसा का जो एक्ट है उसके तहत जो चेयरमैन इरसा होता है वो अदारे के अंदर से ही होता है, यानी कि 4 मेंबरान होते हैं। उसमें तो 5वां एक वफाक का मेंबर होता है, नुमाइंदा होता है, तो उसके अंदर ही रोटेशन वाइज वो चलता है, बारी बारी चेयरमैन नहीं दी जाती। तो उन्होंने कहा जी ये बाहर से आया है। तो बाहर से क्यों आया? निगरान हुकूमत जाते जाते एक आर्डिनेंस साबिक सदर आरफ अलवी से जारी करवा गई और वो मुतराज़ा आर्डिनेंस बन गया। उसमें था कि किसी भी शख्स को वज़ीर आज़म या वफाकी हुकूमत चेयरमैन इरसा लगा सकती है। उसको इरसा एक्ट को बिल्कुल नल एंड वाइड कर दिया गया। उसके ऊपर सिंध की हुकूमत, अब ज़ाहिर है वहाँ पे पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, तो वो सरापा एहतजाज बन गए। तो उन्होंने कहा जी ये हम नहीं मानते, तो इस तैनाती को आप वापस लें। फिर वज़ीर आज़म और मुराद अली शाह का रब्ता भी हुआ टेलीफोन कर, वज़ीर आज़म ने कहा जी आप वापस ले रहे हैं। वो आज मुतनाज़ा जो आर्डर था वो वापस ले लिया, नोटिफिकेशन कर दिया और ज़फ़र महमूद की जो तैनाती थी वो रोक दी गई। और अब जो वज़ीर आज़म ने कहा कि जो तैनाती होगी वो इस एक्ट के मुताबिक होगी और वो जो निगरान हुकूमत के दौर में आर्डिनेंस जारी हुआ था वो भी वापस लिया जाएगा। तो एक बड़ा जो फड्डा था पीपल्स पार्टी से होने जा रहा था। शुरू में ही इत्तेहादी हुकूमत है, ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी ने वोट दिए हुए हैं, तो वो फड्डा जो है वो टल गया है। और वो ये जो बल्कि कहने के फड्डा जो लड़ाई की शक्ल इख्तियार करता, सियासी लड़ाई की, उससे ये काफ़ी जो है वो उसका इनको जो है वो पीछे हटे हैं दोनों और मामला जो है एमिकेबली हल कर लिया गया है। दूसरी बात, इमरान खान इस चीज़ का तहैया किए हुए है कि महाज राई की जो सियासत है इसका स्टाइल ही अपनाना है और वो मुल्क को एहतजाजी जो सियासत है उसकी तरफ धकेलना चाहता है और अपने मकासद हासिल करना चाहता है। लेकिन अफसोसनाक जो पाकिस्तान की तारीख है, ज़्यादा लंबे नहीं जाते, माजी में 4-5 साल पीछे चले जाएँ, सीधी सी बात है कि रियासत के बगैर, और रियासत से मुराद आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ, कि रियासत के बगैर कोई एहतजाजी तहरीक कामयाब हो सकती है, ना ही किसी किस्म का एहतजाज और महाज राई कामयाब हो सकती है, ना अब इसमें जो है वो आप कामयाब जो है वो हो सकते हैं। और अब ये तहैया इस हुकूमत ने और रियासत ने किया हुआ कि किसी को भी एहतजाज की कैफियत या खाना जंगी की कोई सूरत हाल पैदा करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी और इन लोगों के साथ जो कोई ऐसा करेगा उसके साथ सख्ती से जो है वो निपटा जाएगा। अब वो जो कैदी नंबर 495 वो चाहते हैं जी जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट का या रियासत का मेरे ऊपर माजी में आता
اسی طرح میرے اوپر ہاتھ ہو، تو وہ ہاتھ جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔ وہ اسٹیبلشمنٹ والے بھی کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں کہ ایسے شخص کے اوپر ہاتھ رکھنے سے جو ہے وہ ہم باز آئیں، کیونکہ وہ ماضی کی غلطیاں دہرانے سے وہ صاحب جو ہیں وہ باز نہیں آ رہے۔ اور آج اس کا ایک نمونہ ہم نے جو ہے وہ دیکھا کہ جو سابق اسپیکر ارشد قیصر، انہوں نے قومی اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کر پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اپنے عزائم ظاہر کیے اپنے یقین کے ساتھ۔ انہوں نے کہا کہ ہماری پی ٹی آئی کی 20 جیتی ہوئی سیٹیں نون لیگ کو دی جا رہی ہیں اور چیف الیکشن کمشنر یہ کر رہا ہے، یہ منشی سے بھی بدتر ہے۔ منشی تو پھر قابل احترام لفظ ہے، اس سے بدتر ہے، اور اگر ایسا کیا گیا تو پھر ہم مزاحمت کی سیاست کریں گے، اور پھر انہوں نے جو کرنا ہے کر لیں۔ یہ انہوں نے دھمکیاں دی واضح طور پر حکومت کو، بھی اداروں کو، جو انہوں نے پھر کرنا ہے کہ کر لیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ اس کو کینیڈا میں سفیر بھی لگایا جا رہا ہے چیف الیکشن کمشنر کو اس کی خدمت کے بدلے، اور اگر انہوں نے کہا جی اس قسم کی حرکات کی گئی، ہم سے سیٹیں واپس لی گئیں تو ہم جو ہے وہ مزاحمت کی سیاست کریں گے، ہمیں پکڑ بھی لیا گیا تو ایک بھی بندہ رہے گا تو وہ بھی جو جدوجہد کرے گا۔ بلکہ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ یہ ان کے باپ کا ملک نہیں ہے، یہ ارشد قیصر کے الفاظ تھے، یہ ان کے باپ کا ملک نہیں ہے، یہ ملک آئین کے تحت چلے گا، یہ ہوش کے ناخن لیں، بنانا ریپبلک مت بنائیں، ہر چیز کی حد ہوتی ہے، اور اگر یہ ہم سے لڑنا چاہتے ہیں تو ہم ہر حد تک جائیں گے۔ یہ دیکھیے، یہ اس قسم کے الفاظ، ہر حد تک جائیں گے لڑائی میں۔ یہ پی ٹی آئی کا جو ایک مائنڈ سیٹ ہے، وہ بانی پی ٹی آئی والا، کیونکہ ان سے یہ ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں، اسی سے وہ لیتے ہیں، رہنمائی لیتے ہیں، تو وہ ان کے عزائم جو ہے وہ واضح طور پر یہ نظر آ رہے ہیں کہ یہ کرنا کیا جو ہے وہ چاہتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ جو یہ سچویشن ہے تو ایسی سچویشن میں ہم جو ہے وہ کسی صورت بھی اس کو مانیں گے نہیں۔ اور آخری بات جو میں نے کہا کہ انہوں نے درخواست دائر کی تھی کہ شاید پشاور ہائی کورٹ ہماری ہے، لیکن آئین اور قانون کے مطابق پشاور ہائی کورٹ کے 5 رکنی لارجر بینچ نے متفقہ طور پر جو سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستیں دینے کی درخواست تھی وہ رد کر دی ہے، اور کہا کہ چونکہ سنی اتحاد کونسل ان انتخابات میں ایک بھی سیٹ نہیں جیت سکی، اس کی پارلیمنٹ میں نمائندگی نہیں ہے، تو لہٰذا اس کو کیسے مخصوص نشستیں دی جا سکتی ہیں؟ اگر ان کا ایک بھی بندہ جیت جاتا تو پھر تو ان کا حق بنتا تھا، لیکن چونکہ وہ ان کی نمائندگی ہے ہی نہیں، اس کا جو اپنا سربراہ ہے وہ آزاد حیثیت میں لڑا ہے، تو یہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ نہیں جو ہے وہ دی جا سکتی۔ کافی دلائل دیتے رہے بیرسٹر علی ظفر، لیکن عدالت نے پہلے فیصلہ محفوظ کیا اور پھر بعد جو ہے وہ اس کو محفوظ شدہ فیصلہ تھا وہ سنا دیا، اور ان کی درخواست جو تھی وہ مسترد کر دی، اور یہی ریمارکس دیے کہ صرف مخصوص نشستیں لی گئی ہیں، باقی حقوق تو آپ کے موجود ہیں، وہ نہیں لیے گئے۔ اور انہوں نے کہا کہ جب سنی اتحاد کونسل کا وجود ہی نہیں تھا، وہ پارٹی نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا، اس پارٹی نے ایک بھی سیٹ نہیں جیتی، تو پھر اس کو کیسے جو ہے وہ پارلیمانی پارٹی مان لیا جائے؟ تو اس کے اوپر جو تھا کہ تو درخواست جو تھی وہ پھر رد جو ہے وہ کر دی گئی۔ تو ابھی یہ جو میں نے آپ کو ساری سچویشن بتائی، کیونکہ حالات حاضرہ کے حوالے سے آپ کی آگاہی، آپ کا علم میں چیزیں لانا اس وجہ سے بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ کو بھی پتہ چلے کہ ملک کے اندر کیا چل رہا ہے، عدالتوں کے اندر کیا چل رہا ہے۔ باقی حسن اور حسین نواز کی جناب آج ضمانت ہو گئی ہے، اور آج پیش ہوئے تھے دونوں احتساب عدالت میں، تو ان دونوں کی ضمانت ہو گئی ہے۔ والد محترم کے ساتھ وہ اسلام آباد آئے تھے، تو ابھی ان کا کیس بھی جو ہے وہ جس طرح باقی کیسز ختم ہو گئے ہیں، تو ان کو بھی ظاہر ہے سیاسی جب کیسز ہوتے ہیں، ذاتی سیاسی انتقام پر بنائے جاتے ہیں، تو ان کا پھر انجام بھی ایسے ہی ہوتا ہے۔ وہ پھر کیونکہ ان میں ہوتا کچھ نہیں ہے کہ جب وہ عدالتوں کے پاس تو جب شواہد نہیں ہوں گے، ثبوت نہیں ہوں گے، تو ان کو وہ پھر ضمانت جو ہے وہ دونوں کی جو ہے وہ منظور کر لی گئی، اور آنے والے دنوں میں جن کیسز میں یہ نامزد ہیں اس میں بھی ان کی ضمانتیں اب آج ہوئی ہیں، تو کل یہ رہا بھی ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے خلاف کوئی واضح اور ٹھوس جو شواہد ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ۔